لوگ وسیلے کی بات کرتے ہیں کہ وسیلہ ضروری کیوں ہے یہ مطلب آپ یاد کر رہے ہیں مجھے تا پیر مرشد کا تولا مل گیا لوگوں مجھے تا پیر مرشد کا تولا مل گیا خدا کو پانے کا ہم کو وسیلہ مل گیا لوگوں یہ شعر سماعت کر رہے ہیں حضرات کہ ابھی حضور نے فرمایا کہ ایک کنفیوز لوگ ہوتے ہیں تو اللہ کا فضل ہے کہ جو دامن وارث سے وابستہ ہوتا ہے وہ کنفیوز نہیں رہیں گے بولیے سبحان اللہ یہ شعر کنفیوز کا جو اردو ہوتا ہے تذبذب ہوتا ہے ایک شعر ملاحظہ کریں پڑھے ہیں سب تذبذب میں کریں گے حشر کے دن کیا پڑھے ہیں سب تذبذب میں کریں گے حکم آئے پھر سے پڑھنے کا پڑھے ہیں سب تذبذب میں کرے پڑھے ہیں سب تذبذب میں کریں گے حشر کے دن کیا مولانا روح رحمت اللہ کہ ایک ساتھ صحبت باولیا بہتر از صد سالہ تاتے بیرگا کہ ولیوں کے پاس ایک لمحہ بیٹھنا سو سالہ تاتے بیرگا سے بہتر ہے تو بڑی بڑا کام کر رہے ہیں اور آپ ایک بزرگ کی صحبت میں بیٹھے ہیں اسی بات پر باوز بلند سبحان اللہ کہیں مجھے تو میری بخشش کا سہارا مل گیا لوگوں اور میں یہ شعر اپنے پرویز بھائی کی نظر کرتا ہوں بہت دور سے دہلی سے حضور کی محبت میں یہاں تشریف لائے ہیں میں ان کی نظر شعر کرتا ہوں تڑپتے ہیں زمانے میں ہزاروں درد
خدا کا شکر ہے مجھ کو مسیحا مل گیا خدا کا شکر ہے مجھ کو مسیحا مل گیا اور آخری شعر یہ شعر سماعت کرنے وہ ہوں گے اور جن کو موج غم نے موج غم نے غرق کر ڈالا وہ ہوں گے اور جن کو موج غم نے غرق کر ڈالا موج غم نے غرق کر ڈالا مجھے موج بلا میں بھی کنارا اور دادا حضور کا اس میں ذکر بھی ہے اس لیے آپ پر یہ فرض ہوتا ہے کہ آپ ہونٹوں اور ہونٹوں سے اس شعر پر ضرور داد دیں تو فیل حضرت وارث علی تو فیل حضرت وارث علی تو فیل
إبليس سے کبھی إبليس سے ارے مومن کا رشتہ نگہباں ہے خدا مظلوم کعبہ ہو نہیں سکتا اور کبھی ابلیس سے مومن کا رشتہ ہو یہ جہان رنگ بو میں کوئی دل کشی نہیں ہے سوا نور وارثی کے کبھی روشنی نہیں میری ہر مراد تو ہے کعبہ مقصود ہے ایمان لانے کے لیے اور تیری چوکھٹ مل گئی ہے سر جھکانے کے لیے تجھ کو سجدہ میں کروں یا میرا وارث تجھ کو سجدہ میں کروں بتلا کے کعبہ کو کروں کعبہ خود ہی آ رہا ہے سر جھکانے کے لیے تو میرا کعبہ ہے وارث کا نہ کچھ قدم کا میرا کعبہ ہے وارث کا نہ کچھ قدم مجھ کو دیر و حرم مجھ کو دیر و حرم کی ضرورت ترجمة نانسي قنقر
Hey!
Bye.
اشتركوا
تو اگر کوئی خزینہ میرے وارث کا بڑھتی ہے سویروں خزینہ